पंजाब कॉलेज का ये बिजनेस है, स्टूडेंट्स को इसका बाइकआउट करना चाहिए। खास तौर पे तमाम स्टूडेंट्स को इस पंजाब कॉलेज में एडमिशन नहीं लेना चाहिए। और ना यानी ये प्रोटेस्ट, ये बच्ची की तस्वीरें, ये बच्ची की वीडियोस, वो बच्ची की चीखती चिल्लाती हुई आवाजें, वो सारी जो है वो तस्दीक शुदा नहीं है। लेकिन जो पंजाब कॉलेज की ये जो स्टेटमेंट है, ये जो घटिया स्टेटमेंट है, जो उन्होंने उस बच्ची का साथ देने की बजाय अपने कॉलेज का बिजनेस बचाने की भरपूर कोशिश की है, ये तो तस्दीक शुदा है। लेकिन जो बच्ची के साथ ज्यादती की गई है वो तस्दीक शुदा नहीं है। इनकी स्टेटमेंट के अंदर से जो तासुर आता है वो ये आता है कि जो आला ओहदेदारान है, ये वाकया तो सिक्योरिटी गार्ड की जानिब से किया गया ये, लेकिन इसके अंदर मुलव्विस आला ओहदेदारान भी हैं। ना बेटे महफूज, ना बेटियां महफूज, ना बुजुर्ग महफूज, ना चादर चार दीवारी महफूज, ना लोग हॉस्पिटल के अंदर महफूज, ना आपके बच्चे स्कूल कॉलेजेस के अंदर महफूज, ना बच्चे आपके मदरसे के अंदर महफूज। नाज़रीन, लाहौर पंजाब कॉलेज के अंदर एक बड़ा अफसोसनाक वाकया पेश आया। कॉलेज में पढ़ने वाली बच्ची को ज्यादती का निशाना बनाया गया। पंजाब कॉलेज गुलबर्ग गर्ल्स कैंपस 10 में फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट को गार्ड की जानिब से, जो उस कॉलेज का गार्ड था, उसकी जानिब से रेप का निशाना बनाया गया। नाज़रीन, बड़ा तशवीशनाक वाकया और बड़ा अफसोसनाक वाकया है। सबसे पहले जब इस वाकये की इत्तला उस कॉलेज की इंतजामिया को पहुंची, जब उस कॉलेज की इंतजामिया को पता चला कि उनके कॉलेज के गार्ड ने इस कॉलेज में पढ़ने वाली बच्ची को अपनी हवस का और ज्यादती का निशाना बनाया, तो उन्होंने इस वाकये को रिपोर्ट करने की बजाय, इस वाकये के खिलाफ कार्रवाई करने की बजाय, इस वाकये को मुकम्मल तौर पर दबाने की कोशिश की कि ये मामला ना मीडिया पे हाईलाइट हो और ना बाकी बच्चों के पेरेंट्स तक ये बात पहुंचे। लेकिन उस तमाम इंतजामिया की कोशिश के बावजूद भी ये मामला बाकी तलबा तक और बाकी पेरेंट्स तक ये मामला पहुंचा। फिर वहां उन तलबा से ये मामला सोशल मीडिया पे आया। सोशल मीडिया पे जब ग्रुप्स के अंदर और फेसबुक पे और जितने भी सोशल मीडिया के दूसरे प्लेटफॉर्म हैं उन पे जब ये चीज डिस्कस होने लगी कि फलाने कॉलेज के अंदर, पंजाब कॉलेज के अंदर फलानी तलबा के साथ वहां के गार्ड ने ज्यादती की, तो वहां के जो तलबा थे, जो आज लाहौर के अंदर वाकया हुआ, बड़ा अफसोसनाक वाकया, जिस तरह से तालिब इल्मों के ऊपर, स्टूडेंट्स के ऊपर यूनिफॉर्म में वो स्टूडेंट्स मौजूद थे और उनके ऊपर ना सिर्फ इंतजामिया की जानिब से बल्कि पंजाब पुलिस की जानिब से भी तशद्दुद किया गया। यह बड़ा अफसोसनाक वाकया है। इसकी कुछ तफसीलात हैं जो आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले अगर आपको पंजाब कॉलेज के बारे में बताया तो पंजाब कॉलेज पंजाब का एक बहुत बड़ा तालीमी इदारा है, जो बड़ी तादाद तालिब इल्मों की जो है इस कॉलेज में जेर तालीम है। वो फीमेल स्टूडेंट्स भी हैं, मेल स्टूडेंट्स भी हैं। इसका एक कैंपस है पंजाब कॉलेज गुलबर्ग गर्ल्स कैंपस, कैंपस नंबर 10। इसके अंदर ये वाकया रोनुमा होता है आज से चंद दिन पहले। तो तमाम स्टूडेंट्स प्लान करते हैं एहतजाज का, उस बच्ची के लिए, इंसाफ के लिए वो खड़े होने का प्लान करते हैं। और वो आज सुबह मंडे के दिन वो उस कॉलेज के बाहर मुजाहरा करते हैं, एहतजाजी मुजाहरा करते हैं, इंसाफ का मुतालबा करते हैं उस बच्ची के लिए जिसको ज्यादती का निशाना बनाया गया और जो अभी भी अस्पताल में एडमिट है। इब्तदाई तौर पर एहतजाज कैंपस नंबर 10 में सुबह सुबह शुरू हुआ। तमाम तलबा यूनिफॉर्म में मलबूस कॉलेज के बाहर जमा हो जाते हैं और बाद में अपने मुजाहरे को हफीज सेंटर के करीब पंजाब कॉलेज के कैंपस नंबर 16 तक बढ़ा देते हैं। इस मुजाहरे के दौरान पंजाब पुलिस वहां पे आती है और वो हस्बे रिवायत वहां पे स्टूडेंट्स के ऊपर लाठी चार्ज शुरू कर देती है। यानी उन स्टूडेंट्स के ऊपर जो यूनिफॉर्म के अंदर मौजूद थे और अपनी उस बहन के लिए, अपनी उस स्टूडेंट साथी के लिए जो इंसाफ का मुतालबा करने के लिए वहां पे खड़े हुए थे कॉलेज के बाहर, उनके ऊपर, उनको पंजाब पुलिस तहफ़्फ़ुज़ देने की बजाय, उनको सिक्योरिटी देने की बजाय उनके ऊपर डंडे बरसाना शुरू कर देती है। उसके बाद मुजाहिरीन ने बैनर्स उठाकर इंसाफ के हुसूल तक मुजाहरा जारी रखने का अज़्म का ऐलान किया। पुलिस और तलबा के दौरान झड़पों से मुतादिद तलबा जख्मी हुए, जिनमें कुछ को शदीद चोटें आई, जिन्हें रेस्क्यू 1122 के जरिए सर्विस अस्पताल मुंतकिल किया गया। ये एहतजाज बाद में मुस्लिम टाउन के इलाके में फैल गया, जहां तलबा ने इस बात पर अपनी मायूसी का इजहार किया कि हमें इंसाफ देने की बजाय, हमारा मौक़िफ़ सुनने की बजाय, हमारा जो वाकया था उसकी तफ्तीश करने की बजाय उल्टा हमें मारा गया। हमें डंडों के साथ पुलिस की जानिब से जो है वो बड़ा सख्त रवैया देखने को मिला। मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए पुलिस ने ना सिर्फ उन तलबा को डंडे मारे, उनके ऊपर तशद्दुद किया, बल्कि उनमें मुताद्दिद तलबा को वहां से गिरफ्तार करके करीबी थाने, जो मॉडल टाउन थाना और गुलबर्ग जो थाना है, उसके अंदर बच्चों को मुंतकिल कर दिया। उस पंजाब कॉलेज की इंतजामिया को वो अपना एक मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं, अपनी तरफ से एक स्टेटमेंट पंजाब कॉलेज की जानिब से जारी की जाती है। पूरा वाकया है उसके बिल्कुल बरअक्स वो अपनी स्टेटमेंट जारी करता है पंजाब कॉलेज।
ہم پنجاب کالج کے ایک کیمپس میں مبینہ واقعے کے حوالے سے سوشل میڈیا پر گردش کرنے والے حالیہ جھوٹے دعووں کا ازالہ کرنا چاہیں گے۔ قانون نافذ کرنے والے حکام کی طرف سے مکمل اور غیر جانبدارانہ تحقیقات کے بعد ہم نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ پولیس یا ہمارے کیمپس انتظامیہ کو ایسے کسی واقعے کی اطلاع نہیں دی گئی اور کسی طالب علم، والدین یا سرپرست نے تشویش کا اظہار نہیں کیا۔ ان الزامات کی حمایت کرنے والے معتبر ثبوت کی کمی کے باوجود ہم شفافیت کے لیے پوری طرح پرعزم ہیں۔ کس طرح سے ان کی ایک غلط سٹیٹمنٹ ہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نہ بچے کی جانب سے نہ کسی کی جانب سے کوئی اس طرح کا واقعہ رپورٹ نہیں کیا گیا۔ مطلب جو سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں طلبہ وہاں پہ اس کالج کے باہر موجود ہے، بچی ہاسپٹل کے اندر اس وقت ایڈمٹ ہے، یہ تمام واقعہ ہمیں رپورٹ نہیں کیا گیا۔ مطلب میڈیا میں پورے پاکستان تک یہ بات پھیل گئی کہ اس بچی کے ساتھ اس بچی کی تصویریں منظر عام پہ آنا شروع ہو گئی، اس بچی کی ویڈیوز منظر عام پہ آنا شروع ہو گئی، سوشل میڈیا پہ ان کی پکچرز اور ویڈیوز لگنا شروع ہو گئی، میڈیا نے اس کو رپورٹ کرنا شروع کر دیا۔ لیکن کالج کیا اپنا موقف اختیار کر رہا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں ہمیں اس واقعے کے بارے میں نہ والدین کی جانب سے اور نہ سرپرستوں کی جانب سے ہمیں کوئی وہ اطلاع نہیں دی گئی۔ اس کے ساتھ آگے کیا کہتا ہے پنجاب کالج؟ پنجاب کالج کہتا ہے پنجاب گروپ آف کالج میں ہمارے طلبہ اور عملے کی حفاظت اور بہبود انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ ہم نے سخت حفاظتی پروٹوکول نافذ کیے ہیں جن کی مسلسل نگرانی اور اپڈیٹ کیا جاتا ہے تاکہ کیمپس میں ہر ایک کے لیے محفوظ ماحول کو یقینی بنایا جا سکے۔ یعنی پنجاب کالج یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارا جو پنجاب کالج کا ادارہ ہے، اس میں ہماری پوری کوشش ہوتی ہے، ہماری فرسٹ پرائرٹی ہوتی ہے کہ یہاں کے طلبہ کو ایک بہترین انوائرمنٹ دیا جائے، ان کو محفوظ ایک ماحول وہاں پہ پرووائڈ کیا جائے۔ مطلب یہ خود اس چیز کا اقرار کر رہا ہے پنجاب کالج کہ ان کے کالج میں نہ صرف کیمروں سے مکمل نگرانی ہوتی ہے بلکہ اس نگرانی کو باقاعدہ طور پر انتظامیہ اور جو پرنسپل ہوتے ہیں اور جو اس کے ہیڈ ہیں اس کالج کے، ان کو اپڈیٹ بھی رکھا جاتا ہے مسلسل۔ یعنی اس کالج کے اندر جو بھی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے اس کے بارے میں ان کو اپڈیٹ رکھا جاتا ہے۔ اب اس سے یہ مراد ہے کہ یہ جو جس طرح کے سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، یا تو اس میں اعلیٰ عہدیداران جو پنجاب کالج کے ہیں جو اس سے تاثر آتا ہے، ان کی سٹیٹمنٹ کے اندر سے جو تاثر آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ جو اعلیٰ عہدیداران ہیں، یہ واقعہ تو سیکورٹی گارڈ کی جانب سے کیا گیا، یہ جو زیادتی تھی یہ تو سیکورٹی گارڈ کی جانب سے کی گئی، لیکن اس کے اندر ملوث اعلیٰ عہدیداران بھی ہیں، کیونکہ اگر ان کو اپڈیٹ جاتی ہے تو پھر یہ اپڈیٹ انہوں نے کیوں نہیں دیکھی۔ اور وہاں سے جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ آ رہی ہے کہ وہاں جو سیکورٹی کیمراز لگے ہوئے تھے وہ کیمراز بھی وہاں سے ہٹا دیے گئے ہیں، ان کی فوٹیجز بھی وہاں سے ڈیلیٹ کر دی گئی ہے۔ اپنے پنجاب کالج کی عزت کو اور اپنے پنجاب کالج کے بزنس کو بچانے کے لیے پنجاب کالج پوری کوشش کر رہا ہے کہ اس کو کسی بھی طرح سے بچایا جائے۔ وہ پنجاب پولیس کو بھی استعمال کر رہا ہے، پنجاب گورنمنٹ کو بھی استعمال کر رہا ہے، اور نہتے اسٹوڈنٹس کے اوپر وہ اس وقت تشدد بھی کر رہے ہیں۔ ہم احترام کے ساتھ اپنے طلبہ، والدین اور وسیع تر کمیونٹی سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ غیر تصدیق شدہ چینلز کی خبروں کی پیروی کرنے یا ان کا اشتراک کرنے سے گریز کریں۔ یعنی کہ صحافی اس چیز کو رپورٹ کر رہا ہے وہ غیر تصدیق شدہ رپورٹ کر رہا ہے، یعنی یہ پروٹیسٹ، یہ بچی کی تصویریں، یہ بچی کی ویڈیوز، وہ بچی کی چیختی چلاتی ہوئی آوازیں، وہ ساری جو ہیں وہ تصدیق شدہ نہیں ہیں۔ لیکن جو پنجاب کالج کی یہ جو سٹیٹمنٹ ہے، یہ جو گھٹیا سٹیٹمنٹ ہے جو انہوں نے اس بچی کا ساتھ دینے کی بجائے اپنے کالج کا بزنس بچانے کی بھرپور کوشش کی ہے، یہ تو تصدیق شدہ ہے، لیکن جو بچی کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے وہ تصدیق شدہ نہیں ہے۔ اب اس کے اندر بڑا افسوس، یہ پنجاب کالج کا ایک بہت بڑا بزنس ہے جو پورے پنجاب کے اندر اس وقت چل رہا ہے، اور یہ اس کی جو اعلیٰ عہدیداران ہیں وہ اپنے بزنس کو بچانے کے لیے، کیونکہ اس وقت بڑی تعداد میں اسٹوڈنٹس نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ پنجاب کالج کو چھوڑ دیں گے۔ اور یہاں پہ جو افسوسناک بات ہے، جو سب سے زیادہ افسوسناک بات ہے کہ جو بچے اس مظاہرے کے اندر شامل ہوئے، جو بچے انصاف کا مطالبہ کرتے ہوئے وہاں اس پروٹیسٹ میں شامل ہوئے، ان بچوں کو استادوں کی جانب سے اور ان بچوں کو اس انتظامیہ کی جانب سے مسلسل دھمکیاں موصول ہو رہی ہیں۔ پہلے بھی دھمکیاں ان کو ملی کہ ہم آپ کو کالج سے نکال دیں گے۔ تمام سٹوڈنٹس کو اس چیز کے اوپر کھڑے ہو جانا چاہیے۔ ان پنجاب کالج کا یہ بزنس ہے، سٹوڈنٹس کو اس کا بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ خاص طور پہ تمام سٹوڈنٹس کو اس پنجاب کالج میں ایڈمیشن نہیں لینا چاہیے، اور نہ صرف سٹوڈنٹس کو بلکہ جو سٹوڈنٹس کے پیرنٹس ہیں
ان کو بھی اس پنجاب کالج کا بائیکاٹ کرنا چاہیے کہ اپنے پنجاب کالج کی اس سٹیٹمنٹ کے اوپر پنجاب کالج کا تمام سٹوڈنٹس کو اور تمام پیرنٹس کو اس کا بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ ابھی اور بھی اس حوالے سے خبریں آ رہی ہیں، سٹوڈنٹس کا احتجاجی مظاہرہ وہاں پہ جاری تھا، پرامن مظاہرہ تھا، وہ صرف اور صرف وہاں پہ بینرز لے کے، انصاف لینے کے بینرز لے کے وہاں پہ پہنچے تھے، انصاف کے مطالبے کے لیے وہاں پہ پہنچے تھے، لیکن ان کے اوپر جس طرح سے تشدد کیا گیا، سٹوڈنٹس کو وہاں سے ہراساں کیا گیا، ان کو گرفتار کیا گیا پولیس کی جانب سے، شدید ترین مذمت کرتے ہیں۔ تو اس کی مختلف جو باقی اپڈیٹس آتی رہیں گی، اس کیس میں جو باقی ڈیولپمنٹس ہوں گی، وہ بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔